असल में हनीफ दवामी और आप लोग देख रहे हैं प्रोग्राम द अवामी शो। नाज़रीन, आज के प्रोग्राम में हम बात करेंगे कि नादर मक्सी कत्ल केस के एक मरकजी किरदार एसएसपी डॉक्टर फर्रुख रजा को किसकी फरमाइश पर, किसकी सिफारिश पर, किसकी दरख्वास्त पर, किसकी इल्तिजा पर सिंध के वजीर आला ने अपने आबाई इलाके जामशोरो डिस्ट्रिक्ट का एसएसपी मुकर्रर कर दिया है। इसकी हकीकत क्या है, इस पर भी आगे चलकर उनके प्रोग्राम में तफसील से बात करेंगे। प्रोग्राम के अगले हिस्से में हम बात करेंगे कि 9 मई के अफसोसनाक वाक़यात जो है खुद सिंध पुलिस के सबसे मजबूत तरीन डीआईजी मकसूद मेमन के लिए बहुत ही बुरे शगुन के तौर पर क्यों साबित हो रहे हैं कि उन्हें बैक वक्त जो है 3 डीआईजीस की महाज आराई का इस वक्त सामना करना पड़ रहा है। इस पर भी आगे चलकर प्रोग्राम में तफसील से बात करेंगे। प्रोग्राम के अगले हिस्से में पर हम बात करेंगे कि बदीन से ताल्लुक़ रखने वाले पाकिस्तान तहरीक इंसाफ के सेक्रेटरी जनरल जो है ग़ुलाम रसूल मेमन में इतनी जुर्रत, इतनी हिम्मत, इतनी ताकत कहाँ से आ गई कि वो हकूमती मशीनरी का डट कर इस वक्त मुकाबला कर रहे हैं और अभी तक जो है उन्होंने किसी भी तरह की पसपाई इख्तियार नहीं की है और वो पीटीआई को छोड़ने का कोई इरादा नहीं रखते। इसी के साथ साथ खुद मटियारी से ताल्लुक़ रखने वाले एक पीटीआई के और रहनुमा की अजमत को भी इसी तरीके से सलाम है कि उन्होंने भी अभी तक जो है वो हकूमती दबाव को खातिर में लाए बग़ैर किसी भी किस्म की जो है पसपाई इख्तियार नहीं किए। इस पर भी आगे चलकर हम अपने प्रोग्राम में तफसील से बात करेंगे। प्रोग्राम में आगे चलकर हम सी पेक में जो कल के प्रोग्राम में जिक्र किया था, किस तरीके से जो पुलिस की सिक्योरिटी के एवज जो है लाखों करोड़ों रुपए की जो रिश्वत ली जा रही है, उसकी मज़ीद तफसील क्या है और किस तरीके से सी पेक का एक कांस्टेबल सदाम जो है वो इस वक्त जो है इस हेरा पेरी में जो है वो करोड़ों में खेलने लगा है और किस तरीके से वहाँ का डीआईजी सी पेक जो है काशिफ उनके हाथों में खिलौना बन चुका है। इस पर भी बात करेंगे। और प्रोग्राम में हम जो है शाहिद हयात पुलिस ट्रेनिंग सेंटर में जो इस वक्त लाकानूनियत जो है वो आसमानों से बात करी, इस पर भी रोशनी डालेंगे। हम बाज़ाब्ता अपने प्रोग्राम की शुरुआत जो है वो अपने टॉप स्टोरी से करते हैं कि किसके हुक्म पर, किसकी फरमाइश पर, किसकी दरख्वास्त पर, किसकी इल्तिजा पर, किसके हाथ जोड़ने पर जो है नादर मक्सी कत्ल केस, नादर मक्सी कत्ल केस वही जिसकी सबसे ज़्यादा दुहाई इसी प्रोग्राम में मैंने की थी। मैंने अपने नुमाइंदा खसूसी हमराज राही की चौंका देने वाली रिपोर्टों के नतीजे में कि किस तरीके से उन्हें 2 सितंबर की शब को जो है घर से अगवा करके मियाँ वाली के इलाके से जो है वो प्राशा कब्रिस्तान ले जाकर जो है वो उन्हें गोलियों से भून दिया गया था। हालांकि अब इसके असल जो कातिल हैं या कत्ल का जिन पर इल्ज़ाम थे पुलिस के 2 अहलकार हेड कांस्टेबल यासीन नियाजी और ख़ुद कांस्टेबल उमेर खान इस वक्त पाबंद सलासल है। लेकिन इसी केस के जो एक और मरकज़ी किरदार उस वक्त के एसएसपी वेस्ट डॉक्टर फर्रुख रजा को गुज़िश्ता रोज़ जो है वो जामशोरो डिस्ट्रिक्ट का एसएसपी बनाए जाने का बाज़ाब्ता नोटिफिकेशन जारी कर दिया गया है। इस वक्त आप स्क्रीन पर ये ऑर्डर देख रहे हैं। बहुत सारे एसएसपीज के ऑर्डर में उसमें जो है डॉक्टर फर्रुख रजा का भी ऑर्डर है। इस में कराची से हमारे नुमाइंदा खसूसी हमराज राही ने जो रिपोर्ट भिजवाई है, उनकी रिपोर्ट के मुताबिक इस पोस्टिंग में बिलवास्ता या बराह रास्त हाथ जो है वो सिंध पुलिस के सरबराह का है। सिंध पुलिस के सरबराह ने उनकी पोस्टिंग के लिए ज़ाती तौर पर जो है सिंध के वज़ीर आला सैयद मुराद अली शाह से दरख्वास्त की थी कि इन्हें जो है अपने इलाके का एसएसपी लगाया जाए, यानी जामशोरो का, जो कि सिंध के वज़ीर आला का आबाई इलाका है। इस तरीके से सिंध के वज़ीर आला ने जो है वो आईजी सिंध की ख्वाहिशात का एहतराम करते हुए जो है तमाम तर शिकायतों के बावजूद, ये जानने के बावजूद कि ये कितने बड़े स्कैंडल में मुलव्विस है, उसको परवाह किए बगैर उनकी पोस्टिंग का नोटिफिकेशन जारी कर दिया।
اب یہ بات سمجھ سے بالاتر ہے، لیکن اس سے یہ بات جو ہے وہ روز روشن کی طرح سے عیاں ہو چکی ہے کہ جو ان کے خلاف انکوائریاں اس نادر مقصی قتل کیس سے متعلق چل رہی تھی، جس کی انکوائری جو ہے خود اس وقت کے ساؤتھ کے ڈی آئی جی شرجیل نعیم کر رہے تھے، اس انکوائریوں پر بھی جو ہے آئی جی سندھ اس وقت اثر انداز ہو رہے تھے۔ یہی وجہ ہے کہ ان انکوائریوں میں جو ہے ڈاکٹر فرخ رضا کو جو ہے وہ کلین چٹ دے دی گئی تھی، حالانکہ انہی الزامات پر جو ہے انہیں اس وقت ویسٹ ڈسٹرکٹ سے ان کا بطور سزا جو ہے ٹرانسفر کر دیا گیا تھا۔ ان پر یہ الزامات تھے کہ وہ اس وقت ایس ایس پی ویسٹ تھے اور انہی کے تھانہ پیر آباد کے علاقے میں جو ہے یہ مکسی پاڑا میں یہ افسوسناک واقعہ رونما ہوا تھا کہ کس طریقے سے پولیس والے جو ہے وہ ایک آپریشن کے دوران جو ہے یا آپریشن کے بہانے اسے گھر سے اغوا کر کے لے گئے تو بعد میں انہیں گولیاں مار کر ہلاک کر دیا تھا، جس کا علم جو ہے خود نہ صرف ایس ایس پی ویسٹ فاروق رضا کو تھا، بلکہ کہا یہ جاتا ہے کہ جس پولیس پارٹی نے یہ سب کام سر انجام دیا تھا وہ پولیس پارٹی جو ہے براہ راست جو ہے وہ ایس ایس پی ویسٹ کے رابطے میں تھی اور ان کے احکامات کی روشنی میں ہی مبینہ طور پر یہ سب کچھ ہوا تھا۔ اور کارنامہ سر انجام دینے کے بعد اس پولیس پارٹی نے ٹیلی فون کر کے ایس ایس پی کو آگاہ کر دیا کہ یہ کام ہو گیا ہے، جب پولیس مقابلہ ہو چکا تھا، یعنی اسے اغوا کر کے قتل کر دیا گیا تھا، اس سے بعد میں پولیس مقابلے کا نام دیا گیا تھا۔ یہ اس وقت ثابت ہو چکا تھا۔ بعد میں یہ اطلاع ملی تھی کہ نادر جو مکسی ہیں خود پیپلز پارٹی کے جو ایم این اے ہیں ان کے ساتھ جو ہے یہ خود ڈاکٹر فرخ رضا کی ملاقات بھی ہو چکی تھی، اور کہا جاتا ہے کہ گھر والوں سے نادر مکسی کی جو والدہ ہے شمع بی بی سے بھی ان کی پھر ملاقات ہو کے انہوں نے معافی تلافی کرا کے اپنا معاملہ اس وقت ختم کرا دیا تھا۔ کہا جاتا ہے الزامات تھی میڈیا رپورٹس میں کہ وہاں پر 30-35 لاکھ روپے جو ہے انہوں نے خون بہا ادا کر کے اپنی خلاصی کرا دی تھی، لیکن اب جا کر جو ہے وہ انہیں اتنی اہم ترین پوسٹنگ دے دی گئی۔ سمجھ میں یہ نہیں آ رہا ہے کہ یہ پوسٹنگ انہیں نادر مکسی قتل کیس میں جو ہے انعام کے طور پر یہ پوسٹنگ دی گئی ہے یا اس کی وجہ کچھ اور ہے۔ اس طریقے سے جو ہے زائدہ پروین جو ایس ایس پی انویسٹیگیشن ساؤتھ تھی، جس کے بارے میں خبر بریک کر چکا تھا کہ انہیں جو ہے بطور سزا جو ہے وہاں سے نکالا جا رہا ہے، یعنی انہیں او ایس ڈی بنایا جا رہا ہے، کیونکہ ان کے خلاف بڑی شکایتیں آ رہی تھی کہ وہ کوئی بھی اہم ترین جتنے کیسز وہاں پر ہوئے کسی ایک کیس کی بھی تفتیش جو ہے وہ ان کے ہوتے ہوئے مکمل نہیں ہو سکی، کیونکہ وہ خود دفتر کو ٹائم نہیں دے رہی تھی، صرف ان کی نظریں جو ہے دوسرے معاملات پر تھی۔ یہ کہنے والے ان پر الزامات لگا رہے تھے کہ وہ پیسے لیے بغیر کسی ایک پیپر پر بھی ان کے سائن نہیں ہوا کرتے تھے۔ یہ شکایتیں خود آئی جی سندھ کو پاس بھی آئی تھی، جس کے بعد جو ہے آئی جی سندھ نے انہیں تبدیل کرنے کا سگنل دے دیا تھا، لیکن اب اطلاع ملی کہ انہیں تھرپارکر ڈسٹرکٹ کا ایس ایس پی بنا دیا گیا۔ ساجد صدرالدئی حسب روایت اپنی پسندیدہ جگہ جو ہے وہ حیدرآباد جانے میں کامیاب ہو گئے۔ تو پوسٹنگ تو بہت ہے، لیکن اب خبر کا دورانیہ بڑھ جائے گا۔ اب چلتے ہیں ہمارے جو دوسرا اہم ترین پارٹ ہے خبر کا، وہ ہے 9 مئی کے افسوسناک جو واقعات ہوئے تھے عمران خان کی گرفتاری کے رد عمل میں پورا ملک جس طریقے سے سراپا احتجاج بن چکا تھا، اسی دوران جو ہے کراچی بھی جو ہے وہ آگ کے شعلوں کے نظر تھا۔ اب یہ جو 9 مئی ہے یہ آئی جی سندھ کے لیے بھی برا شگون ثابت نہیں ہوا، نہیں ایڈیشنل آئی جی کراچی کے لیے۔ اگر یہ برا شگون ثابت ہوا تو صرف اور صرف سندھ پولیس کے سب سے زیادہ با اثر موزور ڈی آئی جی مقصود میمن کے لیے ثابت ہوا۔ ایک ہی وقت میں جو ہے وہ تین محاذوں میں جو ہے وہ اس وقت نبرد آزما نظر آ رہے ہیں۔ میڈیا رپورٹس کے مطابق اور پولیس کے انتہائی قابل اعتماد ذرائع یہ بتا رہے ہیں کہ تین ڈی آئی جی سے ان کا اس وقت ٹکراؤ چل رہا ہے۔ اب 9 مئی جو ہے وہ ان کے لیے اتنا منحوس ثابت ہوا کہ جو ان کی سب سے زیادہ پرکشش سیٹ تھی، یعنی کہ کراچی سیف سٹی پروجیکٹ کے ڈائریکٹر جنرل کی پوسٹ، وہ پوسٹ ان سے چھین لی گئی۔ کیوں چھین لی گئی، اس کی وجہ کیا ہے؟ 9 مئی کے جو واقعات ہے اس کا ان کے اس پوسٹنگ کے چھن جانے سے بہت ہی گہرا تعلق ہے۔ جب اس سارے معاملے کی انکوائری شروع ہوئی کہ بھئی یہ اتنے سارے لوگ جو ہے وہ
मिलेनियम मॉल तक कैसे पहुंचे और गुलिस्तान जौहर और ख़ुद शारा फैसल कैसे पहुंचे और ये उन्होंने बंद कैसे किया और ये कौन लोग थे, इनकी शनाख्त कैसे होगी। ज़ाहिर शनाख्त के लिए कैमरों की ज़रूरत है और कराची सेफ सिटी के जो कैमरे हैं उन्होंने इसमें क्या अपना रोल प्ले किया। जब इसकी तहकीकात हुई, इंक्वायरी हुई, तो पता चला कि भाई कोई कैमरे नहीं और कोई ऐसी तस्वीरें उनके पास नहीं है कि जिससे आप ये शनाख्त करने में आपको आसानी हो कि ये हमला आवर कौन थे। उसके बाद फिर हसास इदारों के जो बड़े अफसरान हैं वो चीख पड़े कि भाई ये सेफ सिटी जो कराची का है इसको कौन डील कर रहा है, कौन इसका सरबराह है। ये अब तक 3 साल से जो है ये प्रोजेक्ट चल रहा है, ये क्या कागज़ों पर ही प्रोजेक्ट है या कि अमली तौर पर भी कोई इसका स्ट्रक्चर खड़ा कर दिया गया और उसने अपने काम का आगाज कर दिया। पता चला कि अब तक जो है ये सिर्फ और सिर्फ जो है ये कागज़ों में है, ये अमली तौर पर इसका कोई वजूद नहीं है। यही वजह है कि कोई कैमरे नहीं है, कोई तस्वीरें, कुछ भी जो है वो नहीं बन सकी कि ये हमला आवर कौन थे, कहाँ से आए थे, किस रास्ते से आए थे। उस पर जो है बहुत ही गम व गुस्से का इजहार, और उसी वक्त ये फैसला हुआ कि जो भी इसका सरबराह बताया गया कि मकसूद मेमन ने कहा कि इसी वक्त उसको वहाँ से हटा दो, और उसी वक्त फैसला हुआ कि आसिफ एजाज शेख को जो है वहाँ कराची सेफ सिटी का नया डीजी बना दिया जाए और नोटिफिकेशन भी जारी कर दिया गया। यानी ये आनन फानन हुआ। इस तरीके से मैं कह रहा हूँ कि 9 मई के जो वाक़यात थे वो मकसूद मेमन के लिए इंतहाई मनहूस कुन साबित हुए। अब उसमें उसका बराह रास्त कोई कसूर है या नहीं, लेकिन ये उस पर एक बल्ली आ गई, एक मुसीबत आ गई, और ये मुसीबत अब लग नहीं रहा है कि उसका इतनी आसानी से पीछा छोड़ेगी। अब 3 महाजों पर वो लड़ रहे हैं। एक महाज तो उनका खुद आसिफ एजाज शेख के साथ है, जिसमें आईजी सिंध उनके साथ जो है वो मदद तो कर रहे हैं कि किस तरीके से जो है डरा धमका कर जो आसिफ एजाज शेख को धक्का दिया जाए, कल्टी कर दी जाए, फूंक मार कर छोड़ा दिया। लेकिन आसिफ एजाज शेख भी अकड़ गए, क्योंकि वहाँ पर 20-22 लाख रुपए का जो है तनख्वाह का पुरकशिश पैकेज है, कौन उसे छोड़ेगा। जाहिर है कि वो छोड़ने को तैयार नहीं है। बड़ी मुश्किल से तो उसको पोस्टिंग हाथ लगी है, उसकी लॉटरी निकल आई है, वो कहाँ छोड़ेगा। अब दूसरी तरफ जो है झगड़ा जो है वो इरफान बलोच से चल गया, साउथ वाले डीआईजी से, कि भाई वो अली जैदी वाले मैटर में जो है कोर्ट पुलिस का मलबा जो है वो उन पर गिराने की कोशिश की थी कि कोर्ट पुलिस ने बजाय अली जैदी को वहाँ पेश करने के साउथ पुलिस लाई थी, और साउथ पुलिस ने कहा कि भाई ये तो सब जेल से किसी भी मुलजिम कैदी को ले जाना जो है डिस्ट्रिक्ट पुलिस का काम नहीं है। एक जंग वहाँ शुरू हो चुकी है। वो भी इल्ज़ाम जो है अब मकसूद मेमन पर आ रहा है कि उनकी लापरवाही से जो है इतना बड़ा ब्लंडर हो गया कि वो प्रेस कॉन्फ्रेंस करने में कामयाब हो गए। एक कैदी, एक मुलजिम, और प्रेस कॉन्फ्रेंस में जो है वो अपने लीडर के गुनगार है, इमरान खान के। ये जाहिर है कि हुकूमती मशीनरी पर एक बहुत बड़ा तमांचा है। इस तरह के तीसरा जो महाज उनका है वो काशिफ, हाफिज काशिफ, जो डीआईजी सीपेक उनसे है, कि सीपेक के जो ये नॉन सीपेक जो प्रोजेक्ट हैं चाइनीज़ के, उनको जो है वो कल मैंने प्रोग्राम बड़ा तफसील से किया था कि वहाँ पर किस तरीके से ये सिक्योरिटी फराहम करने के जो है वो बाकायदा मुआवजा लिया, और मुआवजा लेने के मामले में जो है वो अब आपस में जो है ये झगड़ पड़े हैं और टकराव किसी पोजीशन पैदा हो चुकी है। अब आज जो कुछ ताज़ा तरीन सूरत हाल इसमें जो सामने बात आई वो ये है कि इसमें मकसूद मेमन से ज़्यादा जो है अमल दखल जो है वो सी पेक के जो डीआईजी हैं काशिफ, हाफिज काशिफ का और उसकी टीम का है। उसकी टीम क्या है? एक कांस्टेबल जो है इस वक्त पूरी सी पेक की जो पुलिस है उसको अपनी उंगलियों पर नचवा रहा है। एक कांस्टेबल इस वक्त जो है नॉन सी पेक जो प्रोजेक्ट है उनसे महीने के 2.5 से 3 खोखे इकट्ठे कर रहा है। एक कांस्टेबल रैंक का पुलिस वाला। शर्म की बात है सिंध पुलिस के सबसे बड़े अफसरों के लिए कि उनके नाक के नीचे कितनी बड़ी पैमाने पर जो है ये लूट मार का इस वक्त सिलसिला जारी है। और वो भी कांस्टेबल सद्दाम जो है वो उसको डील कर रहा है, उसके साथ उसका एएसआई आसिफ है, और अपनी मर्जी को उन्होंने मुंशी लगाए। आप अगर आईजी सिंध गुलाम को तो चाहूँगा कि आप अगर इसमें आज़ादाना तौर पर इंक्वायरी करवाना चाहते हैं तो इसमें जो है आप सिर्फ टेलीफोन ले लें किसका, कांस्टेबल सद्दाम का, उसकी सीडीआर निकाल दें। एक दिन में जो है उनके अपने डीआईजी से दर्जनों बार जो है टेलीफोन पे राब्ते होते हैं, सिर्फ इस रकम के लिए कि कितनी रकम आई, कितनी गई, आई कितनी गई, आई कितनी गई। अब कहा यह जाता है कि सी पेक में जो है सिंध पुलिस की जानिब से उन पुलिस अफसरों को ट्रांसफ़र करके भेजा जाता है जिन्हें सज़ा दी जाती है। बतौर सज़ा वहाँ पर पुलिस वालों की पोस्टिंग की जाती है, और सज़ा ये देते हैं, और सज़ा के बाद होता क्या है,
सज़ा के बाद वो काला पानी उन पुलिस वालों के लिए काला पानी नहीं बनते, बल्कि वो जाके सीधे सदाम की मुट्ठी गर्म कर देते हैं। यानी कि एक पुलिस अफसर की ट्रांसफ़र हो गई है सी पैक में, वो जाके वहाँ आमद करता है। यानी ऑर्डर की तामील तो होगी, जो आईजी का ऑर्डर था वहाँ उन्होंने आमद कर दी अपनी, यानी वहाँ उन्होंने चले गए। जाने के बाद उन्होंने जो है ख़ुद को वहाँ मामला तय कर दिए। इंस्पेक्टर से तकरीबन कहते हैं कि महीने के 1 लाख रुपए लिए जाते हैं। वो लाख रुपए उनको दे दिया, किसको, सदाम को। महीना देंगे वहाँ पर 1 लाख रुपए आपको। अब उन्होंने क्या कर दिया कि उसकी वो गैरहाजिरी कर दी, वो गैरहाजिर हो गए वो इंस्पेक्टर। अब इंस्पेक्टर कागज़ों में तो वहाँ पर सी पैक में है, लेकिन अमली तौर पर वहाँ पर सी पैक में नहीं है, क्योंकि वहाँ पर कोई पॉइंट मी का जो है लग रहा है कि इतलाक अभी नहीं हुआ, कोई हाजिरी वगैरह नहीं लगती वो, या नहीं लगती, या अगर लगती भी तो एक बंदा फिजिकली गैर हाजिर है तो आप क्या करोगे। अब गैर हाजिरी की जो है वो ज़ाहिर है कि वो अप्लीकेशन जाएगी उसी कांस्टेबल सदाम के थ्रू जाएगी उसके डीआईजी के पास, और डीआईजी से होती हुई वापस उसके पास आएगी, तो कागज़ वहीं पर घूमता रहेगा। उस पर कोई उस गैर हाजिर बंदे जिसको इन्होंने खुद गैर हाजिर किया है रुक उससे पैसे लेकर, अब उसके खिलाफ तो कार्रवाई नहीं होगी। ये अब आईजी गुलाम नबी मेमन को चाहिए कि वो ये मालूम करे कि कितने बंदे वहाँ भेजे गए और उसमें कितने गैर हाजिर और गैर हाजिर के खिलाफ इन्होंने क्या कार्रवाई की है। तो सारा का सारा दूध का दूध और पानी का पानी हो जाएगा। यानी कि 700 पुलिस वाले वहाँ पर भिजवाए गए हैं बतौर सजा, तो 700 में से 200 या 300 को जो है वो उन्होंने इसी तरीके से रिश्वत लेकर जो है छुट्टी पर छोड़ दिया है, छुट्टी पर चले गए हैं, गैरहाजिरियाँ उनकी लग रही है। और बाकी जो 400 रह गए, उन 400 से जो है ये फिर ये ड्यूटियाँ ले रहे हैं, जहाँ 8 घंटे की ड्यूटी है। ज़ाहिर है कि इनके पास प्रोजेक्ट बहुत ज़्यादा है, तो वो 8 घंटे की ड्यूटी को 12 घंटे में इन्होंने कन्वर्ट कर दिया, जिसकी वजह से वो बेचारे जो ड्यूटी करते हैं वो कुड़ते हैं, मतलब अंदर से रो रहे होते हैं कि करे तो क्या करे, कोई सुनने वाला नहीं, क्योंकि वहाँ पर अनदाता बना हुआ है खुद ये आपका कांस्टेबल सदाम, जिसकी इंक्वायरी करने की ज़रूरत है। आईजी को चाहिए कि वो दरबार लगाए और सबको बुलाए, ख़ास तौर से उनको बुलाए जो कि छुट्टियों पर है, और दूसरे को जो लोग ड्यूटियाँ कर रहे हैं उन्हें बुलाया जाए। तो ये सारी चीज़ें जो है सामने आ जाएगी। तो ये लूट मार का बाजार जो है वो मकसूद मेमन की जो एफएससी है उसके मुकाबले में ज़्यादा इन्होंने गर्म किया, और ये इस वक्त अपनी जेबें भर रहे हैं, जिसका इल्म खुदा डीआईजी जो है इनके काशिफ वो इसमें बराह रास्त कहते हैं मुलव्विस बताए जाते हैं। ये कहना है खुद पुलिस ही के इंतहाई काबिल एतमाद ज़राए का। अजीज़ का प्रोग्राम के अगले खबर की जाने बढ़ूँ। जिन लोगों ने अभी तक हमारा चैनल सब्सक्राइब नहीं किया, अगर चाहते हैं कि हक़ व सदाकत का सफ़र इसी तरीके से जारी रहना, चैनल को सब्सक्राइब भी करें, लाइक भी करें और शेयर भी करें। एक शेर जो है वो मैं हदिया करना चाहता हूँ। इस वक्त जो मौजूदा सूरत हाल है मुल्क की, ख़ास तौर से इमरान खान और उनकी जमात की, इस वक्त आप स्क्रीन पर ये तस्वीरें भी देख रहे हैं, इस पर मैं बात भी कर रहा हूँ। शेर क्या है कि ज़ालिमों अपनी किस्मत पे नाजा ना हो, ज़ालिमों अपनी किस्मत पे नाजा ना हो, दौर बदलेगा ये वक्त की बात है, दौर बदलेगा ये वक्त की बात है। वो यकीनन सुनेगा सदाएं मेरी, वो यकीनन सुनेगा सदाएं मेरी, क्या तुम्हारा खुदा है हमारा नहीं। ये जो लोग इस वक्त टूट रहे हैं, साथ छोड़ रहे हैं इस बुरे वक्त में, यकीन जानिए ये कभी अपने थे ही नहीं। जो अपने नहीं थे उनके साथ रहने या साथ न रहने का से क्या फ़र्क पड़ता है। ये तो फसली बटेरे जिसको कहते हैं कि फसल जब पकती है तो इस तरह के कियानी और इस तरीके के दूसरे पीर और हाजी और सब आ जाते हैं, खा के फिर जब फसल ख़त्म हो जाती है, उजड़ जाती है, फिर ये चले जाते हैं। इसको कहते हैं फसली बटेरे। तो ये मैं कहता हूँ कि ये अच्छा हुआ कि जिसको जानना था वो चले गए। अब मैं ये जो तस्वीरें इस वक्त नाज़रीन आप देख रहे हैं, इसमें एक तस्वीर जो है ये ग़ुलाम रसूल मेमन की है। इनका ताल्लुक़ जो है बदीन से है, और इनके साथ ये जो खातून इस वक्त खड़ी हैं इनका ताल्लुक़ भी जो है वो पीटीआई से है, और ये पारस शाह हैं, और ये वुमेन विंग की जो है वो प्रेसिडेंट हैं खुद बदीन की। अब मैं इस ग़ुलाम रसूल मेमन की अज़मत को, उनकी साबित कदमी को, उनकी जुर्रत को, उनकी हिम्मत को सलाम करता हूँ, दोनों हाथों से उन्हें सलाम करता हूँ कि यकीनन इत्तलाआत यही है कि इस वक्त जिस तरह से एक तूफ़ान मुल्क में चल रहा है, यानी कि
پورے ملک میں تو خصوصی طور پر سندھ میں جو ہے عمومی طور پر کہ جتنے بھی پی ٹی آئی کے جو رہنما ہیں ان پر بہت زیادہ حکومتی پریشر ہے انہیں پی ٹی آئی سے الگ کرنے کے لیے. سندھ میں یہ پریشر کچھ زیادہ ہے، لیکن اتنا زیادہ پریشر ہونے کے باوجود غلام رسول میمن جو ہے وہ اپنی جگہ پر چٹان کی طرح سے کھڑے ہیں اور طوفانوں کا وہ اس وقت مقابلہ کر رہے ہیں. اور ابھی تک انہوں نے نہ صرف اپنا ساتھ چھوڑا ہے بلکہ یہ جو پارس شاہ ہے انہوں نے بھی کوئی ساتھ نہیں چھوڑا پی ٹی آئی کا، بلکہ ان سب کا یہ کہنا ہے کہ وہ اپنے خون کے آخری قطرے تک، اپنی آخری سانس تک جو ہے وہ عمران خان کے شانہ بشانہ چلتے رہیں گے، چاہے ان کے ساتھ حکومتی سطح پر کچھ بھی کیوں نہ کیا جائے. اب بڑی بات ہے اس لیے کہ سب سے زیادہ لوگ جو ہے وہ سندھ سے ٹوٹے گئے یا توڑے گئے اور مزید توڑ پوڑ کا سلسلہ اس وقت جاری ہے. اب یہاں یہ بات کا ذکر کرنا بھی ضروری ہے کہ جو غلام رسول میمن ہے یہ سندھ پولیس کے سربراہ کے سگے بھائی بتائے جاتے ہیں، اور شاہنواز چاچڑ جو ہیں ایس ایس پی بدین ہیں. یہ مخالفین کی جانب سے یہ الزامات عائد کیے گئے کہ انہیں پروٹوکول دیا گیا ہے غلام رسول میمن کو. اب پروٹوکول کس کے حکم سے دیا گیا، لیکن یہ جو میری اپنی ذاتی رائے ہے کہ اس میں خود سندھ پولیس کے سربراہ کا کوئی عمل دخل نہیں. بالکل یہ معاملہ بالکل ویسا ہی ہے جیسا جام صادق جو ہے وہ سندھ کے وزیر اعلیٰ تھے اور ان کے کیبنٹ میں جو ہے عرفان اللہ مروت جو ہے وہ ان کے مشیر داخلہ تھے اور ان کے سسر جو ہے اس وقت صدر پاکستان تھے، یعنی کہ غلام اسحاق خان مرحوم. اب غلام اسحاق خان مرحوم نے نہیں کہا تھا جام صادق سندھ کے وزیر اعلیٰ کو کہ آپ میرے داماد کو جو ہے وہ اپنا مشیر داخلہ بنائے. یہ فیصلہ خود جام صادق کا اپنا تھا، مرحوم کا. انہوں نے اپنی ذہانت، اپنی چالاکی سے یا مکاری عیاری سے جو ہے وہ انہیں اپنا جو ہے وہ مشیر داخلہ بنا دیا اور اپنے سارے غلط کام جو ہے وہ عرفان اللہ مروت سے کروایا کرتے تھے. اور اس کے بعد اگر کوئی ان کے پاس شکایت لے کے آتا تو صاف مکر جاتے بھائی کہ میرا تو کوئی تعلق ہی نہیں ہے، یہ تو عرفان اللہ مروت سب کچھ کرے. اور آپ کو پتہ ہے کہ عرفان اللہ مروت کون ہے، وہ اپنی آپ کو اپنی کال آرام سے بچا لیتے تھے. اب لگ یہ رہا ہے کہ یہ جو شاہنواز چاچڑ جو ایس ایس پی بدین ہے انہیں کسی نے نہیں کہا، یقیناً آئی جی سے نہیں کہہ سکتے، کبھی بھی نہیں کہیں گے، اس پر میں بالکل کنونس ہوں. انہوں نے نہیں کہا ہوگا، لیکن انہوں نے خود اپنے آئی جی کی خوشنودی حاصل کرنے کے لیے، انہیں یہ علم تو سب کو ہے کہ بھئی یہ غلام رسول میمن جو ہے آئی جی سندھ کے بھائی ہے، سگے بھائی ہے. انہیں اپنے طور پر جو ہے پروٹوکول دے رکھا ہے، انہیں جو ہے پولیس کے جو ہے گارڈ دے رکھے ہیں سادے لباس میں تاکہ کسی کے نظر میں. لیکن علاقہ اتنا بڑا نہیں ہے بدین کا، سب کو معلوم ہے کہ ان کے ساتھ جو ہے پولیس کی گارڈ چلتی ہے ان کی حفاظت کے لیے. میں پھر کہتا ہوں کہ اس میں سندھ پولیس کے آئی جی کا کوئی رول نہیں ہے، کوئی عمل دخل نہیں. یہ ذاتی طور پر خود ایس ایس پی بدین کا یعنی شاہنواز چاچڑ کا اپنا فیصلہ ہوگا. یہ میڈیا رپورٹس کے مطابق اور پولیس کے انتہائی قابل اعتماد ذرائع یہی تصدیق کرتے ہیں کہ یہ ان کا اپنا فیصلہ ہوگا، محض اپنے آئی جی کی خوشنودی حاصل کرنے کے لیے کہ جو اگر اس کے علاقے میں کوئی آرگنائز جرائم کے اڈے چل رہے ہیں یعنی گٹکا ماوا کے، تو وہاں پر جو ہے وہ آئی جی کی ٹاسک فورس جو ہے وہ کوئی چھاپے نہ مارے. محض ان چھاپوں سے بچنے کے لیے انہوں نے اپنے طور پر جو ہے وہ غلام رسول میمن کو یقیناً گارڈ دی ہوگی ان کی حفاظت کے لیے. اس میں آئی جی سندھ غلام نبی میمن کا کوئی رول نہیں ہوگا. اب مخالفین جو دوسری جماعتیں ہیں جی ڈی مسلم لیگ والے ہیں اور بعض پیپلز پارٹی کے جو رہنمایا وہاں کے مقامی، وہ کہتا ہے کہ اس صورتحال کا فائدہ اٹھاتے ہوئے ہی غلام رسول میمن جو ہے وہ اس وقت بدین کو جو ہے وہ پی ٹی آئی کا قلعہ بنانے کی کوششوں میں لگے ہوئے اور شبانہ روز محنت سے جو ہے وہ پی ٹی آئی میں جو ہے بہت سارے حکمراں پارٹی کے جو ہے منحرف جو لیڈر ہیں ان کو شامل کریں. وہ ممبرشپ جو ہے ان کی تیزی کے ساتھ بڑھ رہی، جس کا ادراک، جس کا علم جو ہے خود پارٹی کے جو چیئرمین ہیں یعنی عمران خان کو بھی یہ کہنا ہے خود پی ٹی آئی کے انتہائی معتبر ذرائع کا. اب اسی کے ساتھ ساتھ جو ایک دوسری میں تصویر آپ لوگوں کو دکھا رہا ہوں، یہ تصویر ہے کہ یہ نصیر میمن کی ہے. یہ نصیر میمن کا تعلق جو ہے یہ حالہ سے ہے، یہ مٹیاری ڈسٹرکٹ ہے اور یہ کہتے ہیں رشتہ دار ہیں، کزن ہیں، بھائی ہیں یا کزن ہیں خود سابقہ ڈی جی جو ہے وہ ایف آئی اے جو تھے بشیر میمن کے، جن کا اپنا جھکاؤ جو ہے خود مسلم لیگ نون کی جانب ہے.
لیکن یہ ان کے کزن ہیں یا بھائی ہے، یہ یقین سے میں نہیں کہہ سکتا، لیکن یہ بھی جو ہے ان کا تعلق پی ٹی آئی سے ہے، اور یہ پی ٹی آئی میں بھی سرگرم ہے، اور یہ بھی جو ہے وہ حالہ اور اس کو مٹیاری کو جو ہے وہ پی ٹی آئی کا قلعہ بنانے میں سرگرم ہے، ہمارے بہت زیادہ رفتار سے جو ہے وہ یہ بھی جو ہے وہ اس وقت جو ہے ممبرشپ کر رہے ہیں، حکمراں پارٹی کو لوگوں کو توڑ کر جو ہے یہ پی ٹی آئی میں شامل کروا رہے ہیں، اور یہ بھی جو ہے اس وقت چٹان بن کر جو ہے کھڑے اپنی جگہ پر، انہیں بھی توڑنے کی، موڑنے کی، جھکانے کی، ڈرانے کی کوششیں کی گئی، لیکن انہوں نے بھی کوئی ابھی تک پسپائی اختیار نہیں کیے۔ ان کی عظمت کو بھی دونوں ہاتھوں سے میرا سلام، کہ ایسے لوگوں کو ہی پی ٹی آئی کو اور خود عمران خان کو ان ایسے ورکروں کے، ایسے جانصاروں کی ضرورت ہے جو کہ پی ٹی آئی سے یعنی کہ مخلص ہیں۔ تو یہ سندھ کی صورتحال تھی جو کہ اس کا جو ہے وہ ذکر کرنا بہت ضروری تھا۔ نصیر میمن جو ہے وہ پچھلے الیکشن میں جو ہے وہ مخدوم محبوب زماں سے جو ہے یہ الیکشن لڑ چکے ہیں، لیکن جیتنے کے باوجود ریکارڈ دانڑی سے انہیں ہرا دیا گیا تھا، یہ کہنا ہے وہاں کے مقامی لوگوں کا۔ اب اس کے پروگرام کے میں اگلے خبر کی جانب بڑھوں، جو لوگوں نے ابھی تک ہمارے چینل سبسکرائب چاہتے ہیں کہ حق و صداقت کا سفر اسی طرح سبسکرائب بھی کریں، لائک بھی کریں اور شیئر بھی کریں۔ اب ایک تو یہ ہے کہ میں توجہ چاہوں گا خود فیصل عبداللہ چاچڑ کی، جو کہ اس وقت پرنسپل ہیں، خود کہاں کے یہاں کے شاید حیات پولیس ٹریننگ سینٹر ہے یا کالج ہے، وہاں کے یہ پرنسپل ہے۔ یہ اسکرین پر جو ہے آپ ایک یہ خبر دیکھ سکتے ہیں، یہ مجھے بھجوائی گئی ہے میرے واٹس ایپ پر۔ یہ بہت سے پولیس والے جو ہیں اس سے متاثر ہیں، وہ فریاد کر رہے ہیں۔ یہ تھوڑا سا میں اس کو پڑھنے کی کوشش کروں گا، توجہ چاہوں گا فیصل عبداللہ چاچڑ کی۔ فیصل عبداللہ چاچڑ کا یقیناً اس میں کوئی رول نہیں ہوگا، لیکن ان کے ناک کے نیچے جو ہے ان کے پولیس والے کس طریقے سے لوٹ مار کر رہے ہیں یہ دیکھیں۔ یہ کہہ رہے ہیں سر السلام علیکم سر، ہماری گزشتہ روز دی گئی خبر آپ نے نشر نہیں کی، آپ کی مصروفیات ہوں گی، ہم سمجھ سکتے ہیں سر، اگر مہربانی فرما کر یہ خبر جلد بریک کریں گے تو زیادہ اچھا ہے، ایسا نہ ہو خبر کی اہمیت ختم ہو جائے، یعنی اگر مسئلہ حل ہو گیا تو خبر چلانے کا کوئی فائدہ نہیں ہوگا۔ آج مورخہ کی تعداد خبر یہ ہے کہ پولیس ٹریننگ کالج سعید آباد کرپشن کے باعث کسی بڑے حادثے کا منتظر ہے، کیونکہ کرپشن نے ٹریننگ سینٹر کی جڑوں کو کھوکھلا کر دیا ہے۔ شفٹ اے جو کہ صبح 7 بجے سے دوپہر 3 بجے تک ہوتی ہے، شفٹ اے میں انٹرمیڈیٹ اسکول کورس کے سینئر ٹرینیز جو کہ فائنل امتحانات اور پاسنگ آؤٹ کے منتظر ہیں، اور جونیئر انٹرمیڈیٹ اسکول کورس جن کو ابھی صرف 2 ماہ کا بھی عرصہ ہی گزرا ہے، سیکورٹی ڈیوٹی شفٹ اے میں تعینات تھے۔ آج مورخہ یعنی آج جو دن ہے، یعنی کہ پروگرام آپ لوگ دیکھ رہے ہیں، کیا نام ہے، یہ آج جمعہ ہے، یہ جمعرات کی بات میں کروں، آپ جمعرات کو میں ریکارڈ کر رہا ہوں، تو یہ جمعرات کا ہے، اور اس میں جو ہے کیا نام ہے جو اے شفٹ میں تعینات ہے۔ آج مورخہ کو انہیں سیکورٹی ڈیوٹی سے ہٹا کر ٹریننگ سینٹر کی صفائی پر لگایا گیا، جس سینٹر میں تک نفری ہی نہیں ہے، اس کی صفائی سے کیا فائدہ ہوگا، یعنی سزا کے طور پر ان کو صفائی پہ لگا تاکہ وہ پیسے دے کے اپنے آپ کو اس صفائی کے کام سے یعنی بنگی کے کام سے اپنے آپ کو نکالے۔ فائدہ اعلیٰ افسران کو ہوا ہے، سر فی ٹرینی 500 روپے وصول کیے گئے ہیں اور انہیں سیکورٹی ڈیوٹی سے ہٹا کر صفائی پر لگایا۔ مقصد صفائی نہیں تھا، مقصد تھا نائٹ پاس۔ 3 ہفتوں سے مسلسل ڈیوٹیاں چل رہی تھی۔ جونیئر انٹرمیڈیٹ اسکول کورس کے ٹرینیز نے خاموشی سے واٹس ایپ گروپ کے ذریعے چندہ جمع کر کے مستحقوں تک پہنچایا، جس کا فائدہ انہیں اس طرح ملا کہ نہ پی ٹی، نہ پریڈ، نہ لا کلاسز، صرف صفائی اور گھر بھیج دیا، جبکہ بروز جمعہ قبل نماز جمعہ نائٹ پاس دیا جاتا ہے، لیکن اس سے پہلے پی ٹی، پریڈ، لا 3 ایونٹ اٹینڈ کرنے ہوتے ہیں، اس کے بعد نائٹ پاس ملتا ہے۔ لیکن مذکورہ ٹرینیز نے اچھا چندہ دیا، جس کے باعث جو ہے وہ انہیں انہیں جمعرات کو ہی نائٹ پاس دے دیا گیا ہے۔ اس کے علاوہ ٹریننگ سینٹر کے ٹاور جہاں سیکیورٹی پر ٹرینیز کو تعینات کیا جاتا ہے بکتے ہیں، ٹاورز پر اسی ٹرینیز کو تعینات کیا جاتا ہے جو اچھا نذرانہ دے، کیونکہ ہر ٹاور پر 2 ٹرینیز ہوتے ہیں، جہاں چیکنگ آفیسر نہیں آتا اور ٹرینیز 100 کا ڈیوٹیاں کرتے ہیں۔ کیا یہ سیکیورٹی رسک نہیں ہے؟ صوبے کے سب سے بڑے ٹریننگ سینٹر میں یہ سب کچھ ہو رہا ہے۔ کرنے والے سب انسپکٹر بہادر خان۔ اب میں توجہ چاہوں گا فیصل عبداللہ چاچڑ ایس ایس پی صاحب، یہ سب انسپکٹر جو ہے بہادر خان اور سیکیورٹی انچارج آفس میں تعینات کانسٹیبل شہزاد ہیں۔ بہادر اور شہزاد کو جو پیسے دے گا صرف وہی ٹاور پر سو کر آرام سے ڈیوٹی کرے گا۔
اور جو نہیں دے گا وہ دیگر ضمینی پوائنٹس پر ذلیل ہوگا اور چیکنگ افسر یا موبائلز اسے بار بار تنگ کریں گے۔ کل 15 ٹاور میں ایک ٹاور کی 500 روپے ہفتے کی چارجز ہیں۔ ان تمام باتوں کو علم میں ٹریننگ سینٹر کے اعلیٰ بالا حکام کو ہے، کیونکہ انہیں اس کا برابر حصہ ملتا ہے۔ فی الحال یہ حصہ موجودہ پرنسپل فیصل عبداللہ چاچڑ کے دستراز ہیڈ کانسٹیبل طاہر وصول کر رہا ہے۔ یقیناً طاہر جو ہے وہ نہیں پتہ ہوگا، میں یقین سے کہہ رہا ہوں کہ یہ ایس ایس پی جو ہے فیصل عبداللہ چاچڑ کو نہیں پتہ ہوگا، یہ طاہر اپنے لیے وصول کر رہا ہے۔ پورے ٹریننگ سینٹر میں ہیڈ کانسٹیبل طاہر کی اجارہ داری قائم ہے۔ آپ کو اب یہ سب بتانے کا مقصد صرف ہم اپنا حق مانگ رہے ہیں۔ آج سندھ بھر میں تمام ٹریننگ سینٹر کی پاسنگ آؤٹ ہو گئی ہے، جبکہ کراچی پولیس کراچی والوں کی طرح سوتیلی ماں کے مظالم کا شکار ہے۔ یہ سب باتیں جس دن ہم سب نے آمد کروائی تھی ہم جانتے تھے، برداشت کرتے رہے، مگر سر اب صرف اپنے حق کے لیے آواز اٹھائیے، اور وہ بھی آپ کے چینل کے ذریعے، اس امید پہ کہ آپ ہماری آواز بنیں گے، آپ ہماری آواز بنیں گے۔ اللہ پاک آپ کو اس کی ڈھیر ساری جو ہے وہ خوشیاں اور نصیب ادا کریں۔ یہ جو ہے سعید آباد پولیس ٹریننگ سینٹر کے ٹرینیز کی جانب سے جو ہے یہ لمبا چوڑا جو ہے مراسلہ آیا تھا، اور فیصل عبداللہ چاچڑ صاحب میں نے آپ کو سب کے نام بتا دیے۔ آپ کے نام پر جو ہے آپ کے ناک کے نیچے جو ہے یہ اتنی بھاری رشوت جو ہے وصول کی جا رہی ہے، اس کی جو ہے وہ اس کا تدارک یا اس کی روک تھام جو ہے وہ آپ کی ذمہ واری ہے۔ دیکھنا یہ کہ آپ اس کی روک تھام کیسے کرتے ہیں۔ خبریں ناظرین بہت ہے، لیکن پروگرام کا دورانیہ بہت بڑھ چکا ہے، اور میرا پروڈیوسر جو ہے مجھے وہاں سے اشارہ کر رہا ہے کہ فوراً وائنڈ اپ کرو، پروگرام کو ختم کرو۔ کل مزید اس پر بات کریں گے، اس وقت کے لیے مجھے اجازت دیجیے۔ اللہ حافظ۔